मेरे भाइयों और मेरी प्यारी प्यारी बहनों, अस्सलाम वालेकुम। आज 21 रजब का ख़ास दिन है और सूरह कौसर का ये वजीफ़ा चलते फिरते पढ़ लेना मेरे भाइयों मेरी बहनों। हाजतें मुरादें इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो वजीफ़ा पढ़ते ही पूरी हो जाएंगी। जो कुछ मांगोगे, जो दिल की हाजत जायज़ तमन्ना होगी, इंशाअल्लाह मिनटों सेकंडों में पूरी होगी। इतना मेरे भाइयों मेरी बहनों, दौलत का ये आजमूदा अमल है। और ये दिन साथियों भाइयों बहनों 21 रजब का, जो शख्स जो दुखियारा परेशान बहन भाई आज के दिन ये छोटा सा अमल पढ़ लेगा ना, साथियों भाइयों बहनों, किस्मत के दरवाजे वजीफ़ा पढ़ते ही अल्लाह पाक के हुक्म से खुल जाएंगे। तंगदस्ती हो, बेरोज़गारी हो, जॉब का मसला हो, माली हालात ख़राब हों, मेरे भाइयों मेरी बहनों, दुख तकलीफ़ परेशानी कितनी ही क्यों ना हो, पूरी दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, चाहे पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई भी मुल्क, कोई भी शहर, कोई भी गांव, गली, मोहल्ला, जहां से मौजूद बैठकर दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, आप लोग मेरी ये वीडियो देख रहे हो, पहले ये वीडियो कंप्लीट देख लेना। इस छोटे से आसान से अमल को पहले समझ लेना, अपने जहन में बिठा लेना। और जैसे ही ये वीडियो कंप्लीट हो जाए, आज जुम्मे वाले दिन 21 रजब को, जैसे ही वीडियो देख लो, सुकून से इत्मीनान से बैठकर फ़ौरन ये वजीफ़ा अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करते हुए आज के दिन पढ़ लेना। साथियों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी में सूरह कौसर तो बेशुमार मर्तबा पढ़ी होगी, लेकिन आज इस वीडियो में जो अमल 21 रजब का आपको सूरह कौसर का बताऊंगा, ये अमल मेरे भाइयों मेरी बहनों, आपने शायद आज से पहले अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी ना किया हो। ये अमल दोस्तों, भाइयों, बहनों, बिल्कुल आसान अमल है, बिल्कुल इजी सा, सिंपल सा अमल है। और इस अमल के जब आप लोग कमालात देखेंगे, जब इस अमल के फ़ायदे देखेंगे, तो आपकी अपनी अक्ल हैरान रह जाएगी कि ये अचानक हमारी ज़िंदगी में पैसा दौलत कहाँ से आ गई। कोई आज के दिन आपको इस अमल को घंटों मिनटों बैठ कर नहीं पढ़ना, सिर्फ एक चंद सेकंड निकाल कर ये अमल पढ़ना है। और साथियों, भाइयों, बहनों, अगर इस वजीफ़े को, इस अमल को पढ़ने के बाद किस्मत के बंद दरवाजे वजीफ़ा पढ़ते ही ना खुल जाएं, तो फिर मुझे कहना। मेरी भाइयों मेरी बहनों, सारी ज़िंदगी गुजर गई, सारे साल साल गुजर गए, लेकिन आपके हालात ना बदल सके। आपने अपने इर्द गिर्द देखा कि जो लोग आपके साथ ही थे, लेकिन उनके हालात बदल गए। लेकिन आप जिस तरह से कुछ सालों पहले, 2 साल पहले, 4 साल पहले, 10 साल पहले जैसे आपके हालात थे, आज उससे भी बदतर हैं आपके हालात। आपकी ज़िंदगी में ना ही पैसा आया, दौलत आई, ना ही आपकी ज़िंदगी में आपकी कोई हाजत मुराद पूरी हुई। कई ऐसी दुखियारी परेशान बहनें हैं जो व्हाट्सएप पर आती हैं, राब्ता करती हैं, वज़ाहिब पूछती हैं। उनका एक सबसे बड़ा मसला होता है, एक तो पैसे नहीं है, तंगी है, कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, और सबसे बड़ा मसला वो कहती हैं कि हम जो है ना, हमें किसी को 30 साल हो गए, किसी को 40 साल हो गए किरायों के मकान में। वो चाहते हैं कि उनका जो है वो ज़ाती मकान हो जाए। कई ऐसी दुखियारी परेशान भाई बहन आते हैं, कहते हैं हमें जो है ना अपनी छत चाहिए, बस हमें अपना ज़ाती मकान मिल जाए, हमें कोई ऐसा अमल बता दें। तो दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, आज 21 रजब का ख़ास दिन है। आज के दिन आप तमाम बहन भाई इस अमल को किसी भी हाजत के लिए, कोई एक हाजत नहीं, जितनी भी आपकी हाजतें हों, जितनी भी आपकी मुरादें हों, उसके लिए अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए ये छोटा सा अमल पढ़ना, और फ़ौरन जितनी हाजतें हों, मुरादें हों, उसके लिए दुआ मांग लेना। साथियों, भाइयों, बहनों, आप लोग पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, दुनिया का कोई भी मुल्क, कोई भी शहर, कोई भी गांव, गली, मोहल्ला, जहां से आप लोग मौजूद बैठकर इस वीडियो को देख रहे हो, कोई भी मुल्क, शहर, गांव, गली को कहीं से भी आप लोग देख रहे हो, आपको इस अमल को सिर्फ आज के दिन ही पढ़ना है। अगर किसी वजह से आज आप लोग ये अमल ना पढ़ सके, कोई भी वजह हो, कोई बहाना बना दिया कि हमें वक्त नहीं मिला, या जानबूझकर या जाने अनजाने में आपने किसी भी वजह से आज ये अमल ना पढ़ा, तो फिर ये मौका आपको 2025 में, अगले साल जब 21 रजब आएगी 2025 में, जब आप लोग इस अमल को पढ़ सकेंगे। तो साथियों, भाइयों, बहनों, कोशिश करना, आधी मिनट, पौनी मिनट निकाल कर आसान सा वजीफ़ा, पूरा दिन अभी मौजूद है। चाहो तो ज़ोहर, असर, मगरिब या इशा के नमाज के बाद, किसी वक्त की नमाज के बाद इस अमल को पढ़ लो। और चाहो तो चलते फिरते पूरा दिन मौजूद है, किसी भी वक्त किसी भी जगह पर बैठ जाना, अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ के, तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पे वज़ाहिब पढ़ना शुरू कर देना, ज़ुबानी काउंट कर लेना।
جیسے آپ کو بہتر لگے ویسے اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دینا۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، آج کے دن گھر میں ہو، دفتر میں ہو، آفس میں ہو، مسجد میں ہو، مدرسے میں ہو، جگہ کی کوئی پابندی نہیں، وقت کی کوئی پابندی نہیں، چاہے کوئی بھی وقت ہو، کوئی بھی جگہ ہو، صرف آج کا جمعے کا 21 رجب کا دن ہو، سکون سے بیٹھ جاؤ تو ایک مرتبہ سب سے پہلے درود شریف پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھنا جو آپ کو یاد ہو۔ درود ابراہیمی یاد ہو تو وہ پڑھ لینا، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لینا، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لینا۔ آپ کو جو بھی درود پاک یاد ہو ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے یہ غیبی دولت والا جمعے کا عمل پڑھنا شروع کر دینا۔ اور یاد رکھیے گا ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، پورا کا پورا عمل جو بھی آدھی پونی منٹ آپ کو لگے گی اس پورے عمل کو پڑھنے میں، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر ایک ساتھ آپ لوگ پورا عمل کیجیے گا۔ ایسا نہیں کرنا کہ ایک وظیفہ پڑھا پھر کھڑے ہو گئے پھر پڑھا، اس طرح آپ کو نہیں کرنا۔ پورا کا پورا عمل شروع سے اینڈ تک ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر ایک ساتھ آپ کو پورا عمل کرنا ہے۔ اور براہ کرم ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اپنی طرف سے وظیفہ جو بھی میں آپ کو بتاؤں اس میں چینجنگ تبدیلی مت کیجیے گا، کیونکہ بہت سے لوگ ایسا بھی کرتے ہیں جلد بازی میں۔ مثال کے طور پر کوئی وظیفہ بتایا کہ 11 بار پڑھنا ہے تو جلدی میں 12-15 بار پڑھ لیا، تو اس طرح آپ کا وظیفہ کوئی کسی طرح سے اثر نہیں کرے گا۔ جو وظیفہ جس طریقہ کار سے، جس کوانٹٹی میں، جس طریقے سے بتایا جائے اس پر آپ کو عمل کرنا ہے۔ اپنی طرف سے آپ کو کوئی بھی وظیفہ نہیں پڑھنا۔ آپ لوگ ویسے ان وظائف کو الگ سے پورا دن میں جتنی بار پڑھنا چاہیں پڑھیں، لیکن جو عمل میں آج آپ کو سورہ کوثر کا بتاؤں گا اس میں آپ کو اپنی طرف سے چینجنگ نہیں کرنی۔ ایک مرتبہ سکون سے بیٹھ جائیں، درود پاک پڑھ لیں تو فوراً اسی وقت آپ تمام ساتھی، بہن، بھائی، دوست، احباب کیا پڑھیں گے سب سے پہلے آپ لوگ سمجھ لیں۔ سب سے پہلے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیجئے گا اگر آپ کے پاس موجود ہو تو۔ تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے اس عمل کا پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، اور یاد رکھیے گا یہ پورا عمل شروع سے لے کر اینڈ تک کا جو پورا عمل ہے ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر آپ کو پڑھنا ہے۔ ایک بار سب سے پہلے آپ نے درود شریف پڑھ لیا تو اس عمل کا پہلے نمبر پر، فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ تمام ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں کو پڑھنا ہے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، بالکل آسان، بالکل سمپل سا وظیفہ ہے۔ اتنا آسان وظیفہ ہے کہ کوئی اگر چھوٹا بچہ بھی اگر پڑھنا چاہے گا تو بڑے آرام سے پڑھ لے گا۔ تو آپ لوگ کوئی بھی وظیفہ ایسا اس عمل میں شامل نہیں ہے جن کو آپ لوگ پڑھنے میں آپ کو مشکلات ہوں، جن کو آپ لوگ نہ پڑھ سکے۔ کوئی ایک وظیفہ بھی ایسا نہیں، تمام کے تمام وظائف اتنے آسان ہیں کہ جن بہن بھائیوں کو بالکل بھی پڑھنا نہیں آتا، ایک لفظ بھی جن کو پڑھنا نہیں آتا، وہ بھی اس عمل کو میرے ساتھ ساتھ پڑھ کے دہرا لیں، اور پھر ویڈیو جیسے ہی دیکھ لیں آج پورے دن میں جتنی بار چاہیں اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ چاہے ایک مرتبہ اس پورے عمل کو کر لیں، آدھی منٹ کے عمل کو، چاہے 3-4 مرتبہ اس عمل کو ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اور کوشش کیجئے گا یہ آدھی منٹ کا عمل جتنی بار ہو سکے آج کے دن، جمعے کے دن ریپیٹ کر لیجئے گا۔ جتنی بار پڑھیں گے اتنا آپ کا فائدہ ہے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، کیونکہ ہو سکتا ہے سال میں ایک ہی دن پڑھنے کا یہ عمل ہے۔ آج کے دن یہ ہر جمعے کا عمل نہیں ہے، صرف ایک ہی دن پڑھنا ہے۔ اور کوئی ایسا عمل ہو کہ جو سال میں ایک بار پڑھنے کا ہو تو کوشش کیا کریں کہ اس عمل کو 2-3 مرتبہ ریپیٹ کیا کریں، تاکہ وہ جو ہے وہ عمل اگر اس میں کوئی کمی پیشی ہو، کوئی غلطی ہو تو وہ بھی آپ کی 2-3 بار آپ ریپیٹ کریں تو وہ بھی پوری ہو جائے۔ تو ایک مرتبہ آپ لوگ آج 21 رجب کا جمعے والے دن کا عمل شروع کرنے سے پہلے درود شریف لازمی پڑھیے گا۔ درود پاک پڑھ لیں تو سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو اس عمل میں شامل کرنا ہے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ وظیفہ ہے سبحان اللہ۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اس عمل میں درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد جو آپ کو وظیفہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ اپنے انداز میں پڑھیے گا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سیدھے ہاتھ پہ کاؤنٹ کر لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، جیسے آپ کو بہتر لگے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اس وظیفے کو آپ کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور یہ وظیفہ دوستوں، بھائیوں، بہنوں، سبحان اللہ کا آپ کو صرف اور صرف اس عمل میں پہلے نمبر پر 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھ لینا ہے، نہ ہی ایک مرتبہ کوانٹٹی میں کم ہو نہ زیادہ ہو۔ اس چیز کا آپ کو پورا خیال رکھنا ہے۔ کوانٹٹی اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھیں گے، وظیفے میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہ کریں گے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں۔ تو یہ عمل ہے، اتنا خاص عمل ہے کہ اس عمل کو جس بندے یا بندی نے 21 رجب کو، آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، میں کوئی قسم نہیں اٹھاؤں گا، جس کسی بندے نے میرے بتلائے ہوئے طریقے پہ اس عمل کو صرف 21 رجب کو سال میں ایک بار پڑھ لیا نا، پورا سال وہ دولت میں کھیلتا ہے،
پورا سال وہ پیسوں میں کھیلتا ہے، اس کے پاس رزق کی، پیسوں کی، دولت کی کوئی کسی قسم کی کمی نہیں رہتی۔ اگر وہ کچھ اس طرح بھی ہوا ہے کہ کچھ میرے بہن بھائیوں نے اس عمل کو کیا اور ایک دن پہلے تک وہ لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلا رہے تھے، اور جس دن انہوں نے میرا بتلایا ہوا وظیفہ 21 رجب کا اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے کیا، پڑھا، ان لوگوں نے، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، وہ لوگ جو ایک دن پہلے تک لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلا رہے تھے، اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد اگلے دن وہ خود لوگوں کو پیسے بانٹ رہے تھے۔ ایسا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، لوگوں کے حالات کو، لوگوں کی زندگیوں کو، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، میں نے اپنی آنکھوں سے بدلتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو پورے دل سے، پورے یقین سے، اللہ پاک کی ذات پر پورا یقین بھروسہ کرتے ہوئے آج 21 رجب کو سکون سے، اطمینان سے کہیں بھی بیٹھ جانا، چاہے گھر میں ہوں، چاہے دفتر میں ہوں، چاہے آفس میں ہوں، چاہے مسجد میں ہوں، چاہے مدرسے میں ہوں، چاہے دکان میں ہوں، چاہے مکان میں ہوں، کوئی جگہ کی پابندی نہیں، وقت کی پابندی نہیں، بس سکون سے، اطمینان سے بیٹھ جاؤ۔ تو ایک مرتبہ آپ لوگ درود شریف پڑھ لینا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، تو پہلے نمبر پر، فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے اس عمل کے اندر، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ وظیفہ میں نے آپ کو پڑھ کے بتایا، سبحان اللہ کا وظیفہ ہے۔ تسبیح کے دانوں پہ پڑھنا چاہیں تسبیح کے دانوں پہ پڑھیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھیں، صرف اور صرف یہ وظیفہ آپ کو 7 ٹائم 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اپنی طرف سے آپ کو نہ ہی کوانٹٹی میں ایک کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے، صرف 7 مرتبہ جب آپ لوگ اس وظیفے کو اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھ لیں، تو اسی عمل میں سیکنڈ نمبر والا وظیفہ جو شامل کرنا ہے، چھوٹا سا آسان سا وظیفہ ہے اور کمال کا وظیفہ ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، پورا اینڈ تک عمل کو سمجھیے گا، آخری سیکنڈ تک پوری کی پوری ویڈیو دیکھیے گا تاکہ آپ کو پورا عمل اچھی طرح سمجھ میں آ سکے۔ اور اس عمل کو جیسے ہی آپ لوگ کمپلیٹ کر لیں، پورا عمل پڑھ لیں، تو اس کے بعد اللہ پاک سے جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہوں، مرادیں ہوں، پریشانیاں ہوں، بیماریاں ہوں، اس کے لیے اللہ پاک سے خوب دعا مانگیے گا۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، آپ لوگ کیا کرتے ہو، عمل تو پڑھ لیتے ہو، وظائف تو سن لیتے ہو، وظائف تو پڑھتے ہو، لیکن جب آخر میں دعا مانگنے کا وقت آتا ہے تو آپ لوگ ویڈیو چھوڑ دیتے ہو، یا عمل جو ہے وہ کرتے وقت وظائف پورے پڑھ لیتے ہو اور آخر میں دعا نہیں مانگتے۔ تو ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، دعا ضرور کیجیے گا، جب تک دعا نہیں کریں گے آج کا یہ عمل آپ کا کمپلیٹ نہیں ہوگا۔ تو آج پورا دن موجود ہے 21 رجب کا، جمعے کا، ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے اس عمل کو شروع کیا۔ پہلا وظیفہ سبحان اللہ کا آپ نے 7 مرتبہ پڑھ لیا تو فوراً اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیجئے گا، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے۔ اور اس خاص عمل کی اجازت کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، کچھ بھی آپ کو نہیں کرنا۔ آپ تمام بہن بھائی جو پوری دنیا سے اس ویڈیو میں شامل ہیں، ویڈیو پر کلک کر کے آئے ہیں، تمام بہن بھائیوں کو میری طرف سے اس عمل کی اجازت ہے، چاہے آپ لوگ اس سال کریں یا ساری زندگی، 21 رجب کو سال میں ایک بار یہ عمل کرنا ہوتا ہے، تو آپ تمام بہن بھائیوں کو میری طرف سے 21 رجب والے دن کی اس عمل کی اجازت ہے۔ اور اس عمل کو ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، آج پڑھ لیں تو کہیں پر لکھ لیجئے گا، نوٹ کر لیجئے گا، پھر ہر 21 رجب والے دن آپ لوگ اسی عمل کو کیجئے گا۔ آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں، صرف آج کے دن اگر آپ نے سال میں ایک مرتبہ جس عمل کو میں آپ کو بتلانے لگا ہوں، اگر آج آپ نے کر لیا نا، تو پھر اگلے سال کو پڑھنے کے لیے اتنا فائدہ ہوگا، اتنی دولت، اتنا رزق دولت ملے گی کہ پورا سال انتظار کرو گے کہ کب یہ دن دوبارہ آئے، ہم یہ وظیفہ دوبارہ پڑھیں۔ کیونکہ اس وظیفے کو، اس عمل کو جس بندے یا بندی نے اپنی زندگی میں صرف ایک بار پڑھ لیا، صرف ایک بار، اس نے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، پھر سال میں کوئی 21 رجب کا ایسا دن نہیں آتا کہ وہ انتظار کر کے یہ عمل نہ پڑے۔ کیونکہ پچھلے سالوں میں نے جس کو بھی یہ عمل بتایا، اس نے پھر پورا سال انتظار کیا اور پھر دوبارہ اس عمل کو لازمی کیا۔ کیونکہ دوستوں، بھائیوں، بہنوں، اس عمل کے کمالات ہی اتنے ہیں، اس عمل کے فائدے ہی اتنے ہیں کہ پڑھنے والے کی خالی جھولی میں فوری طور پر دولت آ جاتی ہے، فوری طور پر پیسہ آ جاتا ہے، خوشیاں آ جاتی ہیں، مرادیں، حاجتیں وظیفہ پڑھتے ہی پوری ہو جاتی ہیں۔ تو تمام ساتھی، بہن بھائی، دوست احباب، پھر یہ پورا عمل جب آج کے دن پورا عمل کرنے کے لیے بیٹھیں تو ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر ایک ساتھ یہ پورا عمل کمپلیٹ کرنا ہے۔ ایسا نہیں کرنا کہ ایک وظیفہ پڑھا پھر کھڑے ہوگا، اس طرح آپ کو نہیں کرنا۔ پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر ایک ساتھ پورا عمل کریں گے تو آپ کا عمل جو ہے وہ قبول ہوگا اور آپ کا عمل آپ کو فائدہ دے گا۔ اپنی طرف سے آپ لوگ کریں گے، ایک وظیفہ پڑھا پھر کھڑے ہو گئے، پھر تھوڑی دیر بعد آدھی منٹ کا تو یہ پورا عمل ہے، آدھے گھنٹے کا میں نہیں کہہ رہا، آدھی منٹ کا، 30 سیکنڈ کا یہ پورا عمل ہے۔ تو 30 سیکنڈ کا تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، وقت تو کوئی کاؤنٹنگ میں نہیں آتا، کوئی گنتی میں نہیں آتا۔ تو آپ لوگوں کو صرف 30 سیکنڈ نکالنی ہے،
छोटा सा अमल है, आसान सा अमल है, मुख्तसर वक्त का अमल है, पढ़ने में भी आसान है, कम भी आपका वक्त लग रहा है, मतलब बिल्कुल आधी मिनट लग रही है। और ऐसा आजमूदा अमल है कि लाखों लोग इस दिन को, इस अमल को पढ़ने से कामयाबी हासिल कर चुके हैं। और ये अमल फिर बता दूं, हर जुम्मे का अमल नहीं है। जो आज 21 रजब को जुम्मा पड़ा है, इसी जुम्मे को आपको ये अमल करना है। इंग्लिश तारीख में देखेंगे तो 2 फरवरी का दिन है। आज फ्राइडे का दिन पूरी दुनिया में है, 2 फरवरी का दिन पूरी दुनिया में है। और रजब का मेरे भाइयों मेरी बहनों दिन पूरी दुनिया में है, 21 रजब का। तो आज आप लोग पूरी दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, घर, दुकान, दफ्तर, ऑफिस, जगह की कोई पाबंदी नहीं, वक्त की कोई पाबंदी नहीं, चाहे कोई भी वक्त हो। पाबंदी सिर्फ ये है कि आज के दिन 21 रजब वाले दिन आपको ये वजीफ़ा पढ़ना है। जुम्मे के दिन सुकून से बैठ गए, एक मरतबा आपने दुरूद शरीफ पढ़ लिया, तो पहले नंबर पर आपने जो वजीफ़ा आपको बताया सुबहान अल्लाह का आपने 7 मरतबा पढ़ लिया। फ़ौरन उसी वक्त आपको इस अमल का सेकंड नंबर वाला, दूसरे नंबर वाला वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर देना है। बिल्कुल आसान सा वजीफ़ा है, बिल्कुल छोटा सा मुख्तसर सा वजीफ़ा है। जो बहन भाई जो बिल्कुल पढ़ना नहीं जानते वो भी मेरे साथ साथ इस अमल को पढ़ लें, अपने जहन में बिठा लें और वीडियो को देखते हुए एक मरतबा ये पूरा अमल दोहरा लें, अपने जहन में बिठा लें। और साथियों, भाइयों, बहनों, जैसे ही ये वीडियो कंप्लीट हो जाए फ़ौरन कोशिश करना एक मरतबा ये अमल फ़ौरन कर लेना उसी वक्त, ताकि आपने फ़ौरन वीडियो देखी होगी, ताकि आपको याद होगा तो आप लोग फ़ौरन एक मरतबा पढ़ भी लेंगे और आपको रिपीट भी हो जाएगा, ठीक है ना। और आप लोग कोशिश करना पूरे दिन में इसी अमल को जितनी बार पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। हो सकता है एक बार आप लोग पढ़ें, कोई कमी पेशी रह जाए तो आप लोग 3-4 मरतबा इस अमल को आज के दिन लाजमी करना। दुरूद पाक पढ़ लिया, पहले नंबर वाला वजीफ़ा आपने सुबहान अल्लाह का पढ़ लिया 7 मरतबा, तो सेकंड नंबर वाला आसान सा वजीफ़ा फ़ौरन पढ़ना शुरू कर देना। साथियों, भाइयों, बहनों, ये वजीफ़ा सेकंड नंबर पर आपको पढ़ना है अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, इस तरह पढ़ते रहें, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। तस्बीह हो, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें, सीधे हाथ पे पढ़ लें, ज़ुबानी काउंट कर लें, जिस तरह आप लोग अच्छी तरह काउंट कर सकें उस तरह आप लोग सेकंड नंबर वाला वजीफ़ा अस्तगफिरुल्लाह का पढ़ना शुरू कर दें। और दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, अस्तगफिरुल्लाह का वजीफ़ा इस अमल में आपको सेकंड नंबर पे पढ़ना है। और इस वजीफ़े को तमाम साथियों, भाइयों, बहनों को 7 मरतबा 7 टाइम ही पढ़ना है। पहले नंबर वाला वजीफ़ा सुबहान अल्लाह का आपने 7 मरतबा पढ़ लिया दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद, और दूसरे नंबर वाला वजीफ़ा भी आपने अस्तगफिरुल्लाह का 7 टाइम 7 मरतबा पढ़ लिया। तो दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, अब आप लोग जल्दी से क्या पढ़ेंगे समझ लें। साथियों, भाइयों, बहनों, अब आप लोगों को जैसे ही आप लोगों ने सेकंड नंबर वाला वजीफ़ा अस्तगफिरुल्लाह का 7 मरतबा पढ़ लिया तो फ़ौरन से अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लेना। और अब आपको क्या पढ़ना है, बराह करम 1 सेकंड भी वीडियो आगे पीछे मत करना। ज़रा सी भी आपने वीडियो आगे पीछे की, स्किप की, तो पूरा अमल मेरे भाइयों मेरी बहनों आपका ज़ाया हो जाएगा। जब आप लोग अमल करने के लिए बैठेंगे ना, तो मुझे पता है फिर दोबारा आपको वीडियो देखनी पड़ जाएगी। आप लोग तो इसी तरह आप लोग चाहें मेरे भाइयों मेरी बहनों, तो ये वीडियो, इसी वीडियो को पूरा देख लें, कंप्लीट वीडियो देख लें, ताकि आपको दोबारा वीडियो ना देखनी पड़े। अच्छी तरह अमल को समझें, अच्छी तरह आप लोग समझ कर करेंगे तो इंशाअल्लाह फ़ौरी तौर पर फ़ायदा होगा। सबसे पहले आपने दुरूद शरीफ पढ़ के ये अमल शुरू किया। पहले नंबर वाला वजीफ़ा सुबहान अल्लाह का आपने 7 मरतबा पढ़ लिया। सेकंड नंबर वाला वजीफ़ा आपने अस्तगफिरुल्लाह का 7 बार पढ़ लिया। तो फ़ौरन अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लें। अब आपको क्या पढ़ना है ये आप लोग समझ लें। तमाम साथी, बहन, भाई, दोस्त, अब आप क्या पढ़ेंगे? अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक बार पढ़ें, फिर दूसरी बार पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर तीसरी बार पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह पढ़ते रहें। आप लोग अपने अंदाज़ में सीधे हाथ पे पढ़ लें, ज़ुबानी काउंट कर लें, पढ़ते रहें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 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 इस तरह पढ़ते रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपको 21 मरतबा 21 टाइम पढ़ना है। ये पूरा अमल साथियों, भाइयों, बहनों, जो शुरू से लेके एंड तक बतलाने लगा हूँ, जब आप लोग आज के दिन पढ़ने के लिए किसी भी जगह किसी भी वक्त बैठेंगे तो मेरे बतलाने में, समझाने में भले ही जितना वक्त लग रहा हो, 10-15 मिनट की वीडियो बन रही है, 17 मिनट की, 16 मिनट की, लेकिन जब आप लोग इस अमल को खुद पढ़ने के लिए आज के दिन बैठेंगे तो ये पूरा अमल आप लोग आधी से पौनी मिनट के अंदर अंदर बड़े आराम से, बड़े सुकून से पढ़ लेंगे। इससे ऊपर का वक़्त लग ही नहीं सकता, क्योंकि मैं, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सुबह 2 मरतबा इस अमल को पढ़ चुका हूँ और शाम में तकरीबन 3-4 मरतबा मज़ीद इस अमल को रिपीट करूँगा।
اور آپ لوگ بھی ساتھیوں بھائیوں بہنوں آج کے دن اگر بہت سارے وظائف پڑھتے ہیں تو اس عمل کو بھی آج کے اپنے عمل میں لازمی شامل کر لیجئے گا۔ انشاءاللہ جھولیاں اٹھا اٹھا کے وظیفہ پڑھتے ہی آپ کی خالی جھولیاں بھر جائیں گی اور آپ لوگ خود مجھے جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعائیں دو گے انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو۔ ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں آپ لوگوں نے 21 مرتبہ جیسے ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا، سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیا، 7 مرتبہ سبحان اللہ کا وظیفہ پڑھ لیا، 7 مرتبہ استغفر اللہ کا وظیفہ پڑھ لیا، 21 مرتبہ آپ نے ساتھیوں بھائیوں بہنوں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لی تو فوراً تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب اب کیا کریں گے اچھی طرح سمجھ لیں۔ جیسے ہی آپ لوگوں نے 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی، اب یہ عمل کو سمجھیے گا اب آپ کو کیا کرنا ہے۔ اب اپنا سیدھا ہاتھ آپ لوگوں کو اپنی پیشانی پر یا اپنے سر پہ رکھ لینا ہے، اپنے سیدھے ہاتھ کو اپنی پیشانی پہ رکھ لیں یا اپنے سر پہ رکھ لیں اور تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب جب آپ لوگ بالکل تمام میرے بہن بھائی جب 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں تو پھر آپ کو اپنا سیدھا ہاتھ اپنی پیشانی پر رکھ لیں یا اپنے سر پہ جہاں پر بال ہوتے ہیں وہاں پر رکھ لیں اپنے سیدھے ہاتھ کو اور سورہ کوثر پڑھنا شروع کر دیں، اور آخر میں آپ کو سیدھا ہاتھ سر پہ رکھنے کے بعد 7 مرتبہ 7 ٹائم سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ جب سورہ کوثر 7 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے دوستوں بھائیوں بہنوں اب کیا کرنا ہے آپ لوگ سمجھ لیں۔ اب اپنے سیدھے ہاتھ کو سر سے فوراً ہٹا لیں، ہٹا دیا سیدھا ہاتھ تو پھر آپ کو کیا کرنا ہے، آپ تمام بہن بھائی دوست احباب درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا 1 مرتبہ، وہی درود پاک آخر میں پڑھیں اور اسی وقت اللہ پاک سے جتنی بھی حاجتیں ہوں مرادیں ہوں پریشانیاں ہوں اس کے لیے خوب دعا مانگیں۔ دعا مانگیں گے تو پھر آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرنا مت بھولیے گا، الگ سے عمل کی اجازت چاہیے ہو تو اپنا نام بھی کامنٹس میں لکھ دیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا کر جائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔